بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماهيرا اسٹوڈیو یوٹیوب چینل کی طرف سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو گھر میں غربت آنے کے اسباب پیدا کر سکتی ہیں تو آج کی اس ویڈیو میں میں نے ممکنہ طور پر 80 چیزوں کو مینشن کیا ہے کہ یہ 80 چیزوں سے گھر میں غربت آنے کے اسباب ہو سکتے ہیں یہ ایسی غلطیاں ہیں جو بہت سارے انسانوں سے جانے یا انجانے میں سرزد ہوتی رہتی ہیں لیکن ہماری زندگی پر ان کا بہت برا اور بہت بڑا اثر پڑتا ہے ایسی چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہمارے گھروں میں غربت آنے کے اسباب پیدا کر دیتی ہیں گھر میں غربت آ جاتی ہے رزق میں کمی اور تنگ دستی ہو جاتی ہے گھر میں بے سکونی بے برکتی ذہنی تناؤ الجھن اور مایوسی پیدا ہو جاتی ہے ایسا لگتا ہے جیسے گھر ویران سا ہو گیا ہے گھر کا کچن چلانا بہت مشکل ہو جاتا ہے بعض اوقات دالیں چینی کوکنگ آئل حتیٰ کہ نمک تک ختم ہو جاتا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھر میں لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں تو یہ اسباب ہیں ان 80 چیزوں کے گھر میں غربت آنے کے 80 چیزوں میں سے پہلی چیز جو گھر میں غربت آنے کا سبب بن سکتی ہے وہ ہے نل کے ٹوٹی یا گھڑے کو منہ لگا کر پانی پینے سے یعنی کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ڈائریکٹ جا کر نلکے کو منہ لگا لیتے ہیں ٹوٹی کو یا گھڑے کو تو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے ان کو گلاس میں یا کپ وغیرہ میں پانی ڈال کر پینا چاہیے نمبر ٹو ہے صبح کے وقت سورج نکلنے تک سوئے رہنے سے تو یہ بھی بہت بری عادت ہے کچھ لوگوں میں ہوتی ہے کہ دیر تک یعنی دھوپ نکل آتی ہے سورج نکل آتا ہے سوئے رہتے ہیں تو یہ بھی غلط ہے یہ بھی گھر میں غربت آنے کا سبب بن سکتی ہے گھر میں رزق ہونے کے باوجود ناشکری کرنے سے یعنی گھر میں سپوز دال بنی ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں جی چکن رائس مٹن بیف یہ کیوں نہیں بنا ہے یہ کیوں نہیں پکتا گھر میں تو الحمدللہ چلیں دال تو بنی ہے نا تو گھر میں رزق ہونے کے باوجود ناشکری کرنے سے بھی گھر میں غربت آ سکتی ہے نمبر فور پہ مناسب رشتہ ملنے کے باوجود لڑکیوں کی شادی نہ کرنے سے کچھ پیرنٹس کی بہت بری عادت ہوتی ہے کہ مناسب رشتے آ رہے ہوتے ہیں لوگ آ رہے ہوتے ہیں لڑکی کو دیکھنے کے لیے بات چیت بھی ہو جاتی ہے بس بغیر کسی ریزن کے رشتے کو لیٹ کرنا ہے لٹکائے رکھنا ہے تو اس طریقے سے بھی جو لڑکیوں کی شادی نہیں کرتے گھر میں بٹھائے رکھتے ہیں اس طریقے سے بھی گھر میں غربت آنے کا سبب بن سکتا ہے نمبر فائیو نوکری کے اوقات میں وقت ضائع کرنے یا ذاتی کام کرنے سے یعنی آپ جاب پر ہیں ڈیوٹی کے دوران آپ فیس بک یوز کر لیتے ہیں واٹس ایپ یوز کر لیتے ہیں یا ویسے ٹائم ضائع کرتے ہیں تو یہ بھی غلط ہے آپ ڈیوٹی کر رہے ہیں آپ ورکنگ آورز ہیں آپ کے آپ اس کی سیلری لیتے ہیں تو ایسا نہیں کرنا چاہیے ورکنگ آورز میں آپ ڈیوٹی کریں جو اس چیز کو نگلیکٹ کرتے ہیں اگنور کرتے ہیں تو ان کے رزق میں گھر میں بے برکتی ہو سکتی ہے نمبر سکس پہ ہر وقت لڑائی جھگڑا کرنے سے یعنی لڑائی جھگڑا ہر وقت ہونا گھر میں آفس میں یا کسی جگہ پر بھی تو لڑائی جھگڑا کرنے سے بھی بے برکتی ہو سکتی ہے نمبر سیون کھانے پینے کی اشیاء میں نقص نکالنے سے یعنی کوئی چیز پر کیے اس میں نقص نکال دینا اس میں نمک کم ہے اس میں مرچیں زیادہ ہیں اس میں آئل نہیں ہے آئل زیادہ ہے تو یہ کھانے پینے کی چیزوں میں نقص نکالنے سے بھی گھر میں بے برکتی ہو سکتی ہے نمبر ایٹ پہ ہے رشوت سے کمائے گئے مال کو استعمال کرنے سے تو یہ بھی غلط ہے رشوت تو ویسے بھی حرام ہے نمبر نائن پہ ملازم یا مزدور کو اس کی پوری مزدوری نہ دینے سے یعنی کہ ملازم ہے آپ کے گھر پہ کام کرتا ہے یا مزدور ہے اس کو آپ نے اس سے کوئی کام لیا ہے تو جب اس کی مزدوری کا دینے کا ٹائم آتا ہے تو کوئی بہانہ بنا دینا جب آپ نے چھٹیاں کی تھیں آپ لیٹ آئے تھے تو اس کی مزدوری اس کو پوری جب نہیں دیتے تو اس طریقے سے بھی آپ کے گھر میں غربت آنے کے اسباب ہو سکتے ہیں نمبر ٹین پہ ہے سود کا کام کرنے سے یا سود کے پیسوں سے کاروبار کرنے سے
तो सूद वैसे भी हराम है, सूद से किया गया जो काम है वो उसमें तो बरकत हो ही नहीं सकती। तो अगर कोई काम कर भी लेता है तो उससे घर में खुशहाली तो आ ही नहीं सकती ना, तो उसमें घर में गुर्बत आने का सबब बन सकती है ये चीज़। नंबर 11, सजदा तिलावत ना करने से। नंबर 12, बहुत ज़्यादा वक्त बाज़ार में गुजारने से। बाज़ार को जाना चाहिए, जो चीज़ शॉपिंग करनी है, ख़रीदारी करनी है, ज़रूरी है जाना बाज़ार में, लेकिन फजूल में वक्त ज़ाया करना ये चीज़ अच्छी नहीं है। नंबर 13, मस्कीनों और फ़कीरों को झिड़क देने से। तो ऐसा भी नहीं करना चाहिए, आप नहीं देना चाहते तो ना दें, उसको तरीके से कह दें। नंबर 14, सुबह के वक्त अल्लाह के ज़िक्र के बग़ैर दुनियावी काम शुरू करने से। यानी सुबह सुबह हम उठे हैं, बजाय इसके कि हम नमाज़ पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, कि छोटी मोटी तस्बीह पढ़ लें, अल्लाह का ज़िक्र कर लें, तो हम दुनियावी काम में लग जाते हैं। ये ऐसा करने से भी घर में गुर्बत आने के असबाब पैदा हो सकते हैं। नंबर 15, कुरान की तिलावत की बजाय गाने सुनने में दिल लगाए रखने से। बजाय कि हम कुरान पाक की तिलावत सुने, हम गाना सुनने में ज़्यादा मतलब उसको प्रेफर करते हैं, गाने लगा लेते हैं, सुनते रहते हैं, तो कुरान पाक की तिलावत सुननी चाहिए। नंबर 16, किसी को ना हक सताने से। नंबर 17, रात को झाड़ू लगाने से। नंबर 18, हर वक्त मौत मांगने से। यानी घरों में कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, मसले मसाइल हो जाते हैं, हस्बैंड वाइफ में, पेरेंट्स में, बच्चों में, तो कुछ लोग होते हैं कहते हैं मैं मर क्यों ना जाऊं, मैं मर जाऊं, इस तरह नहीं कहना चाहिए। हर वक्त मौत मांगने से घर में गुर्बत आने का सबब पैदा हो सकता है। नंबर 19, रिश्तेदारों से बदसलूकी करने से। नंबर 20 है, जूता या चप्पल उल्टा देखकर उसे सीधा ना करने से। यानी शूज़ घर में उल्टा पड़ा हुआ है, हम उसे देख भी लेते हैं, उसे अगर हम सीधा नहीं करेंगे तो उससे भी घर में गुर्बत आने के असबाब पैदा हो सकते हैं। नंबर 21, अपनी औलाद को कोसने से। यानी हर वक्त बच्चों को कहना तुम पढ़ते नहीं हो, तुम अच्छे नहीं हो, तुम्हें ये चीज़ें नहीं आती, तुम्हारी आदतें अच्छी नहीं हैं, फलां के बच्चे अच्छे हैं, अपने बच्चों में नक्स निकालना, अपनी औलाद को कोसते रहने से भी घर में गुर्बत आने के असबाब पैदा हो सकते हैं। नंबर 22, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से। बहुत बुरी आदत है कुछ लोगों में होती है, भाई आपने वजू किया है, नमाज के लिए खड़े हुए हैं, तो आराम से तसल्ली से नमाज पढ़ लें आप। नंबर 23, खड़े होकर पेशाब करने से। नंबर 24, पेशाब की जगह वजू करने से। नंबर 25, खड़े होकर पानी पीने से। नंबर 26, घर में कूड़ा क्रिकेट रखने से। यानी घर में गंद वगैरह इकट्ठा हुआ है तो वो डस्टबिन में पड़ा हुआ है, उसको बाहर नहीं डाला, तो इससे भी घर में गुर्बत आ सकती है, घर में बेबरकती हो सकती है। कूड़ा क्रिकेट जब इकट्ठा हुआ करे तो फौरन बाहर डाल देना चाहिए। नंबर 27, नहाने वाली जगह पर पेशाब करने से। नंबर 28, दामन या आस्तीन में मुंह साफ़ करने से। यानी ये जो आपकी कमीज़ होती है, शर्ट होती है, इससे मुंह साफ़ नहीं करना चाहिए, आप टॉवल वगैरह यूज़ कर लें, टिशू वगैरह यूज़ कर लें। 29, मगरब और इशा के औकात में सोने से, दांत से रोटी या कोई भी खाने की चीज़ काट कर खाने से। नंबर 31, उल्टा सोने या लेटने से, इस्तंजा करते वक्त बातें करने से, खड़े हो के शलवार या पैजामा पहनने से, घर के दरवाजे के आगे नीचे बैठने से, रात को सवाली या मांगने वाले को खाली हाथ लौटाने से, कता ताल्लुक रखने से, फूंक से चिराग बुझाने से, नमाज की पाबंदी ना करने से, औरतों का बेपर्दा रहने की वजह से। नंबर 40 है, कुरान पाक की तिलावत ना करने से। नंबर 41, टूटी हुई कंघी से कंघा करने से। मेहमान के घर आने पर गुस्सा करने से। 40 दिन से जायद जेरे नाफ बाल ना काटने से। औरतों का खड़े खड़े बाल बांधने से। यानी आप जब फीमेल्स कंघा करती हैं तो उनको बैठकर बाल बांधना चाहिए, कंघा करना चाहिए। नंबर 45, किसी भी दरख्त के नीचे पेशाब करने से। दरख्त के नीचे पेशाब नहीं करना चाहिए, पेशाब दरख्त के नीचे करने से भी घर में गुर्बत आने के असबाब पैदा हो सकते हैं। नंबर 46, कब्रिस्तान में हंसने से, बुरे ख्यालात सोचने से, हाथ धोए बगैर खाना खाने से, लहसुन और प्याज के छिलके जलाने से।
نمبر 50 ہے بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانے سے، یعنی بسم اللہ کھانا کھانے سے پڑھنا لازمی ہے. اگر بسم اللہ آپ نہیں پڑھتے روٹین میں، کبھی کبھار تو انسان بھول بھی سکتا ہے، لیکن روٹین بنا لے تو وہ اس طریقے سے اگر بسم اللہ نہیں پڑھتے آپ، تو اس سے بھی آپ کے گھر میں بے برکتی ہو سکتی ہے. اندھیرے میں کھانا کھانے سے، بائیں پاؤں سے پائجامہ پہننے سے، آمدن سے زائد خرچ کرنے سے، حالت جنابت میں حجامت یا بال کاٹنے سے. حالت جنابت یہ ہوتی ہے کہ انسان پر نہانا فرض ہے لیکن ابھی نہایا نہیں ہے، اس سے پہلے اگر آپ جسم کے کوئی بھی حصے، کسی بھی حصے سے بال کاٹ لیتے ہیں تو یہ بھی صحیح نہیں ہے. اس طریقے سے جو ہے نا وہ آپ کے گھر میں بے برکتی ہو سکتی ہے. نمبر 55، ٹوٹے ہوئے برتن یا کوئی بھی چیز زیر استعمال کرنے سے، یعنی کوئی کپ ٹوٹ گیا ہے تو آپ اسے استعمال نہ کریں. نمبر 56، دانت سے ناخون کاٹنے سے، پھٹے ہوئے کپڑے جسم پر سینے سے، بیت الخلاء میں باتیں کرنے سے، پینے کا پانی رات کو کھلا رکھنے سے، یعنی آپ جگ یوز کرتے ہیں یا گلاس یوز کرتے ہیں، اس میں پانی بھر کے رکھ دیا کہ رات کو پانی ضرورت پڑ سکتا ہے تو اس کو آپ نے اوپن کھلا چھوڑ دیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اسے ڈھک کے رکھنا چاہیے. کھلا پانی رکھنے سے جو ہے نا وہ گھر میں غربت آنے کا سبب ہو سکتا ہے. نمبر 60 ہے، بغیر وضو قرآن پاک پڑھنے سے. بڑے تو ایسا خیر نہیں کر سکتے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو بغیر وضو کے قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں. چھوٹے بچوں کو سکھانا چاہیے جب بھی قرآن پاک پڑھیں، سپارہ قاعدہ پڑھیں، تو اس سے پہلے وضو کر لیا کریں. نمبر 61، جھوٹ بولنے سے، وعدہ خلافی کرنے سے، مکڑی کا جالا صاف نہ کرنے سے. کچھ گھروں میں جالے لگے ہوتے ہیں، وہ لوگ ان کو مطلب کہ اگنور کرتے رہتے ہیں، ان کو دیکھتے نہیں، نوٹس ہی نہیں کرتے، وہ جالے بڑھتے بڑھتے کتنے بڑھ جاتے ہیں. تو جس گھر میں جالے لگے ہوتے ہیں، مکڑی کا جالا ہوتا ہے، اس گھر میں بھی بے برکتی ہو سکتی ہے. نمبر 64، غلط اور جھوٹی قسمیں کھانے سے. 65، فقیر سے روٹی یا کوئی اور چیز خریدنے سے. نمبر 66، چوری کرنے سے، امانت میں خیانت کرنے سے، باقاعدگی سے نماز ادا نہ کرنے سے. یعنی نماز 5 ٹائم کی فرض ہے، 4 ٹائم کی پڑھتے ہیں، 1 ٹائم کی نہیں پڑھتے، 3 ٹائم کی پڑھتے ہیں، 2 ٹائم کی نہیں پڑھتے، تو اس طریقے سے بھی جب ہم پوری نماز ادا نہیں کریں گے 5 ٹائم کی، تو گھر میں بے برکتی ہو سکتی ہے، گھر میں غربت آنے کے اسباب پیدا ہو سکتے ہیں. نمبر 69، بیوی کا شوہر اور شوہر کا بیوی میں نقص نکالنے سے. یہ بہت بری عادت ہے کچھ لوگوں میں، بیوی شوہر کو کہتی ہے تم موٹے ہو، اور شوہر کہتا ہے بیوی کو تم موٹے ہو، تم پتلے ہو، تمہارا جسم ایسا ہے، تم ایسی ہو. تو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے، یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اللہ پاک کو اپنی ہر مخلوق سے پیار ہے، تو ہم یہ جب ہم کسی چیز میں نقص نکالتے ہیں تو ایکچولی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر، اللہ تعالیٰ کی جو اس نے اس اب چیز کو پیدا کیا اس میں نقص نکالتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس چیز سے بہت ناراض ہوتے ہیں. نمبر 70 ہے، عورتوں کا مردوں سے اور مردوں کا عورتوں سے ناجائز تعلقات سے. نمبر 71، ناپاک رہنے سے. 72، زنا کرنا اور پھر معافی نہ مانگنے سے. 73، خشک بالوں میں کنگھا کرنے سے. 74، ماں باپ کو ان کے نام سے پکارنے سے. نمبر 75، جھوٹ بول کر لوگوں کو ہنسانے سے، یعنی ایکچوئل میں بات ہے نہیں، جھوٹ بول کر بات کو بنا کر لوگوں کے آگے وہ بات اس طریقے سے پیش کرنا کہ لوگ ہنسنے پر مجبور ہو جائیں. تو اس طریقے سے کرنے سے بھی ہمارے گھروں میں بے برکتی ہو سکتی ہے، گھر میں غربت آنے کے اسباب پیدا ہو سکتے ہیں. نمبر 76، ننگے سر کھانا پکانے سے، یعنی چاہے میل کھانا بنا رہے ہیں چاہے فیمیلز بنا رہی ہیں. میلز کے لیے یہ ہے کہ وہ کم سے کم ٹوپی سر پہ رکھ لیں یا سکارف لے لیں، فیمیلز دوپٹہ لے سکتی ہیں سر پر کھانا پکاتے وقت. نمبر 77، ذخیرہ اندوزی کرنے سے. 78، میت کے قریب بیٹھ کر کھانا کھانے سے. ہمیشہ مذاق، ہنسنا اور دل لگی میں کھوئے رہنے سے. نمبر 80، کھانا کھانے کے بعد برتن دھوئے بغیر رکھ دینے سے، یعنی کھانا کھا لیا ہے اور برتن اٹھا کے ہم سنک میں یا کچن میں یا سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں تو وہ پڑے رہتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ برتن جب دھلے بغیر پڑے ہوتے ہیں وہ بد دعائیں کرتے ہیں، تو ہمیں کھانا کھانے کے بعد برتن کو دھو کے رکھنا چاہیے. اگر آپ برتن کو دھوئے بغیر رکھتے ہیں تو اس سے گھر میں بے برکتی
کے اسباب پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو یہ 80 وجوہات تھیں، 80 چیزیں تھیں جو میں نے اس ویڈیو کے اندر بیان کی ہیں کہ یہ 80 چیزوں سے گھر میں غربت آنے کے اسباب پیدا ہو سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں اور شیئر کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔